अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां मां आहियां जो मेज़बान नईम सुमरो। अॼु जे प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं जेको मौजूदा जेको सिलसिलो हले थो पियो सिंध में MKM तरफ़ां जेका मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते मुतालबा कया विया, कॾहिं कराची खे वफ़ाक़ हवाले करण जो, कॾहिं सिंध में जेको आहे नवां सूबा क़ाइमु करण जो। ऐं कल्ह हिकिड़ी मीडिया में ॻाल्हि हली जंहिंमें सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब जेका पार्टी अॻुवाणनि सां मीटिंग कई आहे, उन में उन्हनि खे हिकिड़ो छंड पटी आहे त कराची जा मामला सिधा न थिया आहिनि ऐं 3 महीननि जे अंदरि मामला असांखे सिधा करे ॾियो। अॼु उन सिलसिले में जॾहिं सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमून साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कई, उन मां जॾहिं उन्हनि खां सुवाल कयो वियो त छा सदर ज़रदारी साहब तव्हांखे का अहिड़ी ॻाल्हि कई आहे, इजलास में का अहिड़ी ॻाल्हि थी आहे, त उनखे डिनाए कयो। त अॼु हिन ते ॻाल्हाइण जी कोशिशि कंदासीं। ॿियो इहो सम्झण जी कोशिशि कंदासीं त आख़िर छा सबबु आहे त जेको कराची आहे उनखे हमेशह कराची जे मसइलनि खे सियासत जे वर छो थो चाढ़ियो वञे। MKM सिंध जे विरहाङे जी ॻाल्हियूं करे पंहिंजी सियासत खे ज़िंदा रखण जी कोशिशि कंदी आहे, त वरी असां सिंध असेंबली में पीपल्स पार्टी जे अॻुवाणनि जा हिकिड़ा वॾा तकरीरूं मरसूं सिंध न ॾिसूं, जहिड़ा बयान इहो ॾिसंदा आहियूं। पर इन विच में जेको अवाम जो जेको मसइलो आहे, जेका अवाम जी सफ़रिंग आहे, उहा जीअं जो तीअं असांखे बरक़रार नज़र अचे थी। त उहा सफ़रिंग ख़तमु करण लाइ अमली क़दम छो नथा खयां वञनि। ऐं उनखां सवाइ इहे जेका नारेबाज़ी आहे उहा सिर्फ़ु नारेबाज़नि ताईं महदूद छो आहे ॻाल्हि, छो नथा मामला हल थियनि, उन में कहिड़ियूं रंडकूं आहिनि। जेकॾहिं कराची में तरक़ियाती प्रोग्राम जारी आहिनि, तरक़ियाती मनसूबा हलनि था, त उहे एतिरो देरि जो शिकार छो थिया आहिनि ऐं उन्हनि में रंडकुनि जा सबब कहिड़ा आहिनि, सॼी सूरत हाल ते अॼु ॻाल्हाईंदासीं। इन ई मामले ते ॻाल्हाइण लाइ असांखे हिन वक़्तु सिंध हुकूमत जी तर्जुमान मैडम सादिया जावेद ज्वाइन किया है। सादिया जावेद साहबा को वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। सबसे पहले आप ये बताइए कि ये जो करंट सिनारियो चल रहा है, MKM की जो इल्ज़ाम तराश, ये वफाक के हवाले करना कराची को या सूबों के जो मुतालबात हो रहे हैं, हम देखते हैं कि जब भी MKM के जो मफाद हैं वो उसको ख़तरे में नज़र आते हैं तो वो सिंध की तकसीम की बातें करते हैं। और क्या वजह है कि बार बार उनको यही एक तो महाजर कार्ड खेलते हैं और वो सिंध की वहदत पे वार की बात करते हैं, जिससे जो सिंध में रहने वाले सिंधी हैं ख़ास करके उनको बहुत तकलीफ होती है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि ये अहमकों की जन्नत में रहते जो भी, सिर्फ MKM की बात नहीं है, जो भी लोग ये इस तरह का शोशा छोड़ते हैं कि जी कराची जो कि सिंध का दिल है, सिंध का दारुल खिलाफा है, वो सिंध से अलग होगा और अलग सूबा बनेगा। मेरा उनके लिए वाज़े पैगाम है, ये सिंध है, ये MQM नहीं है कि जो टुकड़ों में तकसीम होती रही है और अभी भी टुकड़ों में तकसीम है। बज़ाहिर ये आपस में एक है, ये सूबा सिंध है, सूफियों की धरती है, मोहब्बत से प्यार से हम रहते हैं। जो ये लोग सोचते हैं, मंसूबे बनाते हैं, और अगर MQM को ये 3-4 साल में इस तरह अगर वो शोर ना करे तो उनकी सियासी रेलेवेंस खत्म हो गई है। पहले वो रोज डरा धमका कर लोगों को उन पर मुसल्लत थे, और अब क्योंकि वो बात नहीं रह गई है तो वो इस तरह के शोशे छोड़ते हैं ताकि उनकी सियासी साख बहाल हो सके। लेकिन अब कराची वाले जो इनके वोटर हैं उनको भी समझ आ गई है कि ये सिर्फ बातें करते हैं। अच्छा सादिया साहब, जैसे आपने बोला कि बिल्कुल वो तो हम देख रहे हैं, आप खुद उर्दू स्पीकिंग हैं और जो भी उर्दू बोलने वाले हैं ज़ाहिर सी बात है वो उनकी सारी जो उर्दू बोलने वाली कम्युनिटी है उसकी नुमाइंदा पार्टी नहीं है। पर हम देखते हैं कि कराची में मसाइल तो हैं। आज सीनियर सूबाई वज़ीर जो शर्जील इनाम मेमून साहब हैं, उन्होंने भी ये एतराफ़ किया है कराची में मसाइल हैं। तो आप नहीं समझते कि कोई मिसकैलकुलेशन हो गई है तरक्याती कामों में, रोड उखड़े पड़े हुए हैं, उसके अलावा अवाम परेशान है। और सदर ज़रदारी आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से भी एक बात चली मीडिया में, जिसका आज जो तरदीद की है
شرجیل انعام احمد صاحب ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایک موقع اب مل گیا ہے ایم کیو ایم کو اس معاملے پہ, کراچی کو صحیح طرح سے جو ہے ہینڈل نہیں کیا گیا؟ دیکھیں بالکل مسائل ہیں, کیونکہ کراچی جو ہے نا وہ پاکستان میں کہتی ہوں کراچی وہ شہر ہے, کراچی ماں کی آغوش ہے. کراچی شہر میں نہ میں اگر یہ کہا جائے کہ جی صرف سندھی بولنے والے رہتے ہیں یا کراچی میں صرف اردو بولنے والے رہتے ہیں, تو یہ بالکل غلط بیانی ہوگی. پاکستان منی پاکستان اس کو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں ہر رنگ ہر نسل پاکستان گلگت بلتستان سے لے کر بلوچستان کے گوادر تک جو ہے لوگ اس شہر میں آباد ہیں. ہر رنگ ہر نسل اس شہر میں آباد ہے. تو ظاہر سی بات ہے آبادی کا انفلکس زیادہ ہے, وسائل کم ہیں اور مسائل اسی لیے بڑھ جاتے ہیں. لیکن سندھ حکومت جو میئر کراچی مرتضی وہاب وہ کام کر رہے ہیں. دشواریاں آتی ہیں, کچھ کاموں میں ڈیلے ہوا ہے, اس میں اگر ہم اعتراف کریں تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے, لیکن کام ہو رہا ہے. یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ کام نہیں ہو رہا, کام ہو رہا ہے. میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ ایم کیو ایم 40 سال سے برسر اقتدار ہے. کوئی قومی حکومت, کوئی نیشنل گورنمنٹ, جو بھی نیشنل اسمبلی میں حکومتیں بنی ہیں پاکستان میں, اس کا یہ حصہ رہے ہیں. ایک شہر میں کوئی منصوبہ جو انہوں نے کیا ہو اس کے وہ جو مغل تھے نا, انہوں نے بھی جو تعمیرات کی تھی, کام کیے تھے, اس کے کھنڈرات آج بھی موجود ہیں. صحیح. ان سے پوچھیں کہ یہ 40 سال سے برسر اقتدار ہے. پرویز مشرف کے زمانے میں بلا شریک کوئی ان کے ساتھ شریک نہیں تھا, یہ اقتدار میں تھے. تو ان سے پوچھیں کہ انہوں نے شہر کے لیے کیا کیا ہے. جماعت اسلامی اس شہر میں پاور میں رہی ہے. ستار افغانی بنا, نعمت اللہ خان بنے, جماعت اسلامی سے کوئی سوال پوچھے, اور آج بھی جماعت اسلامی کے 9 ٹاؤن چیئرمین ہیں, ان ٹاؤنز کا جا کے کوئی حال تو دیکھے. تو ان سے ان کے حساب مانگنے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے پیپلز پارٹی کا اقتدار ہے. اچھا پھر کہتے ہیں 17 سال سے پیپلز پارٹی کا اقتدار ہے. 2008 میں یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اقتدار میں شریک تھے. بالکل. یہ ہر صوبائی حکومت میں, چاہے وہ پیپلز پارٹی نے بنائی ہو یا وہ نون لیگ نے کولیشن کے ساتھ سندھ میں حکومت بنائی ہو, یہ ہر حکومتوں کا حصہ رہے ہیں. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو حال یہ ان کا منسٹر کر کے گیا تھا, وہ تاریخ لوگ نہیں بھولے. تو یہ کہنا کہ جی شہر میں کام ہو رہا ہے, ہاں کچھ رکاوٹیں آئی تھیں, رفتار کم تھی, لیکن وہ بالکل تیز کام ہو رہا ہے. سی ایم صاحب خود مانیٹر کر رہے ہیں, اور جہاں تک پریزیڈنٹ صاحب کی بات ہے وہ بڑے ہیں. ظاہر سی بات ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم پیپلز پارٹی کے پاس ہے, صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کے پاس ہے, تو وہ سوال تو پوچھیں گے, بریفنگ تو لیں گے, اور اگر ناراض ہوں تو اس میں بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے, بڑے ہیں ناراض ہو سکتے. اچھا سعدیہ صاحب, جیسے آپ نے بولا کہ نو ڈاؤٹ صدر آصف علی زرداری ایک تو صدر مملکت بھی ہیں اور پی پی پارلیمنٹرین کے شریک چیئرمین ہیں, وہ پوچھ سکتے ہیں, پر یہ میڈیا میں باتیں ہوئی کہ 3 مہینے کا ٹاسک دے دیا ہے, اور اوپر سے یہ بھی باتیں چلنے لگی ہیں کہ کوئی لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں ترمیم کرنی جا رہی ہے پیپلز پارٹی, جس سے میئر اور ڈپٹی میئر برقرار رہیں گے. ایسی کوئی چیز ہے پیپلز پارٹی کے زیر غور آپ کی؟ دیکھیں میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ سندھ اسمبلی سے بنا, تمام اپوزیشن کی پارٹیاں جس میں ایم کیو ایم جماعت اسلامی دونوں, میں ان سے یہ بات ہمیشہ ہر شو میں اسمبلی کے فلور پہ میں نے یہ کئی دفعہ بات کی ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی خامیاں ہیں تو آئیں بیٹھ کر وہ خامیاں
ختم کی جا سکتی ہے. اب جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے اس میں ترمیم لائی جا سکتی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. 4 سال دیکھا ہے, اپلائی ہوا ہے, اس میں کہاں کہاں رکاوٹیں آئی ہیں, کیا مسائل آئے ہیں. اگر اس کو صحیح کرنا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن میں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو 18ویں ترمیم میں وعدہ تھا کہ 3rd ٹیئر تک گورنمنٹ جائے گی, تو سندھ وہ واحد صوبہ ہے, واحد تو نہیں, سندھ بلوچستان کے پی کے میں لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے, لیکن جو موجودہ لوکل گورنمنٹ سسٹم پاکستان میں موجود ہے اس میں سب سے زیادہ مضبوط با اختیار لوکل گورنمنٹ سسٹم سندھ حکومت نے, پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا ہے سندھ کو. جو لوگ بہت دعوے کرتے ہیں نون لیگ والے کہ جی 3rd ٹیئر, تو پنجاب میں پچھلے 15 سال سے لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں ہے. آئے دن جو ہے وہ نیشنل جو اسلام آباد میں لوکل گورنمنٹ سسٹم کے لیے اس کی ڈیٹیں آگے پیچھے کی جاتی ہیں, ڈیلے اور ڈیفر کیا جاتا ہے. تو امینڈمنٹ آنا کوئی بری بات نہیں ہے, نظام کی بہتری کے لیے اگر امینڈمنٹ کوئی آ رہی ہوگی تو اس میں کوئی حرج کی بات. اچھا سعدیہ صاحبہ, جیسے آپ نے بولا کہ کام ہو رہے ہیں, آپ نہیں سمجھتی, آپ بھی جو آپ کی پیدائش بھی کراچی کی ہے, کراچی ایک بہت سب ایک تو منی پاکستان بھی بولتے ہیں اس کو, اور ایک سینسٹیو شہر بھی ہے, ملٹی جو لینگویجز بولنے والے یہاں پہ رہتے ہیں. اس کے علاوہ جب بھی کوئی کام شروع ہوتا ہے تو اس کی پلاننگ ہوتی ہے. آپ نے دیکھا کہ یونیورسٹی روڈ جو ہے اکھڑا پڑا ہوا ہے, اس کے بعد پھر بی آر ٹی منصوبہ, اس کے علاوہ مختلف جگہوں پہ یہ چیزیں کھل گئی اور عوام نے مشکلات کو جھیلا. پیپلز پارٹی نے نو ڈاؤٹ اچھے کام کیے ہیں, ترقیاتی کام کراچی میں بہت جاری. آپ نہیں سمجھتے کہ اس میں کوئی پلاننگ کی یہاں پہ کمی رہ گئی ہے؟ کیونکہ جب بھی نہیں, پلاننگ کی کمی نہیں رہ گئی. دیکھیں ریڈ لائن منصوبے میں تاخیر آئی, کیونکہ ریڈ لائن اچھا, اس منصوبہ کے جو تھا اسباب وہ کیا ہیں یہ تھوڑا بتا سکتی ہیں آپ ہمیں؟ جی اس کے اسباب کیا ہیں جو تاخیر ہوئی ہے منصوبوں میں یا ہاں جی, میں وہی بات کر جی رہی جی ہوں کہ جو ریڈ لائن منصوبہ تھا وہ پچھلے جب پیپلز پارٹی کا دور اقتدار تھا وہ اس کے بالکل آخری دنوں میں اس پہ کام شروع کرایا گیا. ہمارا خیال تھا کہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی وہ اس پہ کام کنٹینیو کرے گی, جی جی اس پہ کام کنٹینیو رہے گا, لیکن انہوں نے کام رکوا دیا. پھر اس کے بعد ڈالر پرائز بہت زیادہ فلکچویٹ کر گئی اور اس کی جو کاسٹ تھی وہ بہت اوپر چلی گئی. اس کو ری نیگوشیٹ کرنا پڑا کیونکہ کانٹریکٹرز نے اس ریٹ پہ جس پہ ڈیسائیڈ ہوا تھا اس پہ کام کرنے سے انکار کیا, کیونکہ سریے کی سیمنٹ کی قیمت انٹرنیشنلی بہت زیادہ اوپر چلی گئی. اس کی وجہ سے اس میں ڈیلے آیا, لیکن اب وہ نیگوشیٹڈ ساری جو نیگوشیشن تھی, کیونکہ وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک اے ڈی بی کے توسط سے بن رہا تھا, وہ ساری میٹنگ مکمل ہو گئی ہیں, چیزیں ڈیسائیڈ ہو گئی ہیں, اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں دن رات کام ہو رہا ہے. اچھا سعدیہ صاحبہ, جیسے یہ معاملے شروع ہوئے ہیں, ایم کیو ایم کی طرف سے تواتر سے مطالبات رکھے گئے, کبھی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے, کبھی نئے صوبوں کی بات کرنے کے حوالے سے, وہ اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے ایسے مطالبات کرتے ہیں. اور یہ بھی باتیں چل رہی ہیں کہ گورنر سندھ جو کامران ٹسوری ہے ان کو ہٹایا جا رہا ہے, نون لیگ کوئی گورنر لا رہی ہے, پیپلز پارٹی ایز اے لائی نون لیگ. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کیا گورنر سندھ کو؟ دیکھیے, یہ تو میرا پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت پرانا مطالبہ ہے. اچھا اچھا جب یہ حکومت کا قیام ہوا تھا 2024 میں, تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی, بالکل جس کی بنیاد پر پرائم منسٹر آف پاکستان کو پیپلز پارٹی نے ووٹ کیا تھا,
اور प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को नून लीग ने वोट किया था, तो एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि 2 गवर्नर के जो ओहदे हैं वो नून लीग रखेगी और 2 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रखेगी, बिल्कुल। जिसमें पंजाब और केपीके के गवर्नर जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, और सिंध और बलूचिस्तान के चीफ गवर्नर जो होंगे वो नून लीग से होंगे। लेकिन उस पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ सिंध की हद तक, अगर मैं बात करूं, बाकी जगह इम्प्लीमेंटेड है। तो मैं दोबारा फेडरल गवर्नमेंट से, प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा करूंगी कि जो अंडरस्टैंडिंग आपकी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान है, जो हमारा आपका वादा था, वो आप उसको पूरा करें, और एक शख्स जो लसानियत, तासुब को कॉन्स्टिट्यूशनल घर में बैठकर, गवर्नर हाउस फेडरेशन की अलामत होता है किसी सूबे में, वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है। एक शख्स कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर बैठकर जो है इस तरह की लसानियत की, फिरकावारियत की, खून खराबे की, जो शहर, अब ये शहर इस चीज का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, उसको हवा दे, और दोबारा से कराची को जैसे कराची 90 की दिहाई में था, आए दिन हड़तालें होती थी, जो कारोबार बंद होते थे लोगों के, स्कूल कॉलेजेस बंद होते थे, शहर में दिन में 20-20, 25-25 लाशें गिरती थी। अब उस चीज का मुतहम्मिल ये शहर नहीं हो सकता। और अच्छा, तो इस हवाले से मैडम इस हवाले से आपकी मुस्लिम लीग नून से बातचीत हुई है? कैसे, जैसे तो आप स्पोक्स पर्सन है, आप यहाँ पे मुतालबा कर रही हैं पार्टी की आदत की जानिब से? आज शर्जील साहब ने भी बात की है। अच्छा, आज शर्जील साहब ने भी बात की है। तो वहाँ से कोई जवाब आया है? अब वो मुझे नहीं पता अभी जो है भाई, मैं इस बारे में आपको वो नहीं कर सकती, लेकिन जाहिर सी बात है जो सिचुएशन इस वक्त क्रिएटेड है, फेडरल गवर्नमेंट के साथ पीपल्स पार्टी के रास्ते हैं और हमने उनको कन्वे किया। सही, बहुत बहुत शुक्रिया सादिया जावेद साहबा। नाज़रीन, सिंध हुकूमत जी तर्जुमान मैडम सादिया जावेद, उन जो अवां ॻाल्हियूं ॿुधियूं, उन्हनि जो इहो चवणो हो त बिल्कुलु कराची में मसइला आहिनि जेके मनसूबा आन गोइंग आहिनि, उन्हनि में जेको आहे त देरि जो शिकार थियो थी विया, इन जे करे जेको आहे त मामला जेको आहे त रहिजी विया ऐं आवाम तकलीफ़ुनि खे मुंहुं ॾिनो, पर उन बावजूदि पीपल्स पार्टी कमु करे रही आहे ऐं जेका मेयर ऐं डिप्टी मेयर खे बरक़रार रखण लाइ जेका लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम जी ॻाल्हि, उन्हनि ते उन्हनि इहो जवाबु ॾिनो त जेकॾहिं का अवामी मुफ़ाद में का तरमीम थिए थी उहा थी सघे थी। ऐं उन खां सवाइ हुननि इहा बि ॻाल्हि कई त असां नून लीग का हिकु भेरो वरी मुतालबो कयूं था त जेको तहसब परस्त जेको गवर्नर आहे उनखे फौरी तौरु हटाए वञे, छो त हुकूमत फॉर्म थियण वक़्तु हिकिड़ी जेको आहे त अंडरस्टैंडिंग थी पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग विच में त ॿिनि सूबनि में गवर्नर पीपल्स पार्टी जा हूंदा जेके केपी ऐं पंजाब में आहिनि, पर सिंध में जेको गवर्नर तब्दील न थी सघियो, सियासी मसलतुनि जे करे गवर्नर कामरान डिसोरी खे बरक़रार रखियो वियो। जेको बि हुजे, जीअं बि हुजे, जेके बि सियासी फ़ैसिला आहिनि उहे पंहिंजी जाइ ते उन्हनि खे जीअं उन्हनि खे सम्झ में अचे कनि, पर मेन मसइलो हिते अवाम जो आहे। अवाम जा मसइला हल करणु आहे, अवाम खे जेका तकलीफ़ आहे उनखे ख़तमु करण लाइ वधि खां वधि जेको आहे कोशिशूं वरितियूं वञनि त शायदि अवाम को सुख जो साह खणे, छो त कराची में अवाम मुख़्तलिफ़ मामलनि जे करे इलाही डिस्टर्ब आहे। प्रोग्राम में वक़्तु आहे त शार्ट कमर्शियल ब्रेक जो, मिलूं था ब्रेक खां पोइ। वेलकम बैक नाज़रीन, ॻाल्हि पई हले कराची जे मसइलनि जी। इन सूरत हाल ते ॻाल्हाइण लाइ हिन महिल असांखे जॉइन किया है सीनियर सहाफ़ी ऐं तज्ज़िया निगार मज़हर अब्बास साहब। मज़हर साहब, वेलकम करते हैं आपको प्रोग्राम में। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये जो कराची के मसाइल हैं जिन पे 2 पार्टियां हैं वो मुसलसल सियासत कर रही हैं, पर जो अवाम है कराची का उसके मसाइल हल नहीं हो रहे, तो आप समझ रहे हैं कि ये पार्टियां सियासत छोड़कर अवाम के मसले के हल के लिए अमली कदम उठाएंगी कोई? देखिए, ये तो इन पर है, लेकिन ज़ाहिर कराची के मसाइल पर जो है वो कराची के मसाइल के ऊपर
आवाज उठाना एक बात है, कराची के मसाइल पर सिर्फ सियासत करना दूसरी बात है। मसाइल पर आवाज उठाना तो बहुत अच्छी बात है कि अगर पानी नहीं आ रहा, गटर उबल रहे हैं, सड़कें ठीक नहीं हैं, पुल नहीं बने, नौकरियां नहीं मिल रही, ये सारी मसाइल हैं, इन पर आवाज उठाना तो हर शहरी को आवाज उठानी चाहिए। अच्छा मजहर साहब, आपका आर्टिकल मेरी नज़र से गुजरा जिसमें आपने एक तफसीलन बात की है कराची में जो MQM और पीपल्स पार्टी है इनका पेचअप कराने के लिए मुख्तलिफ अदवार में कोशिशें की गई। इस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा इन दोनों जो पार्टीज़ है, जमातें हैं, इनको लड़ाने की कोशिश की है या लड़ाया है। नतीजे के तौर पे जो कराची के अवाम के मसाइल हैं वो जूं के तूं हैं। इस पे थोड़ा आप डिस्क्राइब करेंगे हमारे व्यूअर्स के लिए? बिल्कुल बिल्कुल यही है कि देखें कराची के मसाइल क्या हैं। कराची ज़ाहिर है पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, कराची माशी हब है, कराची सूबे सिंध का दारुल खिलाफा है, और इसमें ये अगर तरक्की करेगा तो पूरा मुल्क भी तरक्की करेगा, सूबा भी तरक्की करेगा और शहर भी तरक्की करेगा। बिल्कुल। इस तरफ कभी भी किसी ने सोचने की कोशिश नहीं की कि जब अगर कोई ये कहता है कि कराची और मकामी हुकूमत, कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को मजबूत किया जाए, लोकल बॉडी सिस्टम को मजबूत किया जाए, मकामी हुकूमत को मजबूत किया जाए, और ताकि मसाइल उसमें भी दुश्वारी होगी, लेकिन कम से कम ये जो एक सिलसिला है कि वफाक से सूबे के इख्तियार, सूबे से ये चीज़ें एक तरह ख़त्म हो जाएंगी। और अगर 18वीं तरमीम का बगौर जायजा लिया जाए तो 18वीं तरमीम ने इस मसले की तरफ न सिर्फ निशानदेही की, बल्कि ये 18वीं तरमीम में लिखा भी है कि इस मसले को कैसे हल किया जा सकता है। तो अब वो उस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा। जरा सी बात होती है तो यहाँ जो MQM है, जो उर्दू बोलने वालों की नुमाइंदा समझते हैं अपने आप को, वो उसको एक लिसानी रंग दे देते हैं। उसके जवाब में पीपल्स पार्टी MQM को टारगेट करके जो है वो एक तरीके से, और फिर इनडायरेक्टली उर्दू बोलने वालों को टारगेट समझते हैं कि उर्दू बोलने वाले टारगेट हो रहे हैं। तो हमने एक सियासी मसले को एक लिसानी रंग दे दिया। मसाइल अगर कराची में सड़कें बनेंगी, कराची में पानी की सप्लाई होगी, तो वो सिर्फ एक तबके को तो नहीं जाएगी, सर जी बात बिल्कुल, वो तो कराची के रहने वाले हर शहरी के लिए है, चाहे वो कोई भी। और कराची जो है, जिस तरह पश्तो बोलने वालों का सबसे बड़ा शहर जो है, इवन पेशावर से भी ज्यादा बड़ा शहर कराची है, बिल्कुल। इसी तरह दूसरे जबान बोलने वालों को इसको लिसानी रंग क्यों दे दिया जाता है? और इसमें दोनों जमातें, क्योंकि ये दोनों जमातें बरसर इख्तिदार भी रही हैं, यानी एक दूसरे के शरीक इख्तिदार भी रही हैं। तो अगर यहाँ के लोगों के आज तक मसाइल हल नहीं हुए तो ये दोनों जिम्मेदार हैं। या जो भी यहाँ लोकल बॉडीज में जमात इस्लामी का भी मेयर 2 मरतबा मेयर रहे हैं 5-5 साल, तो अगर मसाइल हल नहीं हो रहे हैं तो जो हुकूमतें रही हैं वो जिम्मेदार हैं। ये जबान बोलने वालों का झगड़ा नहीं है। अच्छा मजहर साहब, जैसे आपने बोला कि लिसानियत का रंग दिया जाता है दोनों पार्टीज की तरफ से, मेरा सवाल आपसे पहले भी ये था, अब भी ये है कि ये दोनों पार्टीज रंग देती हैं या ऐसा माहौल क्रिएट किया जाता है, दिलाया जाता है? माहौल वो यही हुआ था जब MQM बनी थी, तो जाहिर पीपल्स पार्टी तो उससे पुरानी जमात है। बिल्कुल। जब MQM बनी थी तो MQM ने भी पीपल्स पार्टी की तरफ जो है हाथ बढ़ाया था। 87 में अल्ताफ हुसैन बेनजीर भुट्टो से मिलना चाहते थे। पहली मरतबा जब बल्दियाती इलेक्शन नहीं हुए थे तो वो चाहते थे कि पीपल्स पार्टी और MQM मिलकर इलेक्शन लड़े, इसलिए कि उस वक्त उनका जो हदफ था वो जमात इस्लामी थी। अच्छा। क्योंकि जमात इस्लामी और इस्लामी जमीयत तुलबा वो समझते कि इस्लामी जमीयत तुलबा ने हमें काम नहीं करने दिया तालीमी इदारों में। इसी तरह जमात इस्लामी का क्योंकि मेयर रहे थे इस दो मरतबा 79 में भी और 83 में, लिहाजा MQM का उस वक्त जो टारगेट था वो जमात इस्लामी थी और इसलिए वो पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करना चाहते थे। वो नए नौजवान थे उन्होंने, लेकिन उस वक्त बदकिस्मती से पीपल्स पार्टी के ही कुछ उर्दू बोलने वालों ने अल्ताफ हुसैन या MQM को समझा कि इनके पास कोई खास स्ट्रेंथ नहीं है, लिहाजा उन्होंने वो मुलाकात बेनजीर भुट्टो की नहीं होने दी उसमें। जिसके बाद MQM ने अपने तय इलेक्शन लड़ा। जब उन्होंने अपने तय इलेक्शन लड़ा तो उनको तो बेइंतहा सपोर्ट मिली।
یعنی 87 میں انہوں نے جماعت کا صفایا کر دیا صحیح. اکیلے, اور اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد ہو کے لڑتی تو عین ممکن ہے کہ وہ اس وقت, کیونکہ وہ اتنی اسٹرانگ پوزیشن میں نہیں تھے, پہلا الیکشن تھا, تو عین ممکن ہے کہ اس وقت وہ میئر کا جو وہ ہے وہ پیپلز پارٹی کو ہی دے دیتے. اس کے بعد, لیکن اس کے باوجود بھی جب ایم کیو ایم پھر بنی, ایم کیو ایم کا پہلا جو جلسہ ہوا اس میں الطاف حسین نے سندھی بولنے والے اور اردو بولنے والوں کے اتحاد کی بات کی, یعنی اچھا. سندھی مہاجر اتحاد کی بات کی. لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سال کے اندر اچانک ہمیں سوراب گوٹ پہ فساد, گولی چلنے کے واقعات ہوئے, حیدرآباد میں, پھر حیدرآباد حیدر بخش جتوئی چوک والا جو واقعہ ہوا, تو ایسا لگتا ہے کہ اس اتحاد کو جو ہے وہ باقاعدگی سے ایک منصوبہ بندی سے توڑا گیا. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اب دیکھیں 86 آنورڈ اگر دیکھ لیں, اس کے بعد 88 میں حیدرآباد میں قتل عام ہو جاتا ہے, اور اس کے رد عمل میں کراچی میں قتل عام ہو جاتا ہے. تو وہ جو قوتیں تھیں وہ اس لحاظ سے وہ کامیاب رہیں کہ انہوں نے جو دو جماعتیں تھیں, جو دو مختلف دائرے, وہ زیادہ تر رولر سندھ کو جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہے تھے اور ایم کے اربن سندھ کو, تو وہ جو تقسیم ہوئی وہ رولر اور اربن تقسیم بن کے رہ گئی. اچھا, جیسے آپ نے بولا کہ ایسے مواقع آئے, اب ہم دیکھ رہے ہیں جیسے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ لوگ کافی حد تک میچور ہو گئی ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ ایم کیو ایم کو بھی میچور ہونا چاہیے, کیونکہ جیسے آپ بھی اردو اسپیکنگ ہیں, اردو بولنے والے ہمارے بھائی ہیں, اور ایم کیو ایم ظاہر سی بات ہے کہ سب اردو بولنے والوں کی نمائندہ پارٹی نہیں ہے, ان کے موقف سے سب وہ جو ہے نا ایگری نہیں کرتے. تو ایم کیو ایم کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بار بار بالکل یہ سوچنا چاہیے, اور صرف اردو ہی بولنے والوں کو یا ایم کیو ایم کو ہی نہیں سوچنا چاہیے, پیپلز پارٹی کو بھی سوچنا چاہیے. اصل چیز یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کیونکہ اتنے سالوں سے 3 ادوار سے پیپلز پارٹی مسلسل حکومت میں رہی ہے, تو پیپلز جو سوالات, اگر چاہے کراچی کے سوال ہو یا لاڑکانہ کا سوال ہو, وہ سوال تو پیپلز پارٹی سے ہی کیا جائے گا نا. صحیح بات ہے کہ اگر لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو رہے, لوگوں کے جو دیے اتنے سالوں میں 3 ادوار رہے ہیں, جس طرح پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون پی ٹی آئی پر تنقید کرتی ہے خیبر پختونخوا کے حوالے سے کہ تین جو ہے حکومتیں ان کی مسلسل رہی ہیں, تو وہی تنقید تو پھر پیپلز پارٹی پر بھی بنتی ہے نا. بالکل. اچھا مظہر صاحب, آپ جیسے بول رہے ہیں کہ بالکل پیپلز پارٹی کو بھی رسپانسبل بننا چاہیے, ایم کیو ایم کو بھی, لیکن ایم کیو ایم میں آپ کو نہیں, میں آپ نے وہ جو سوال کیا تھا نا, جی آج کی ایم کیو ایم ماضی کی ایم کیو ایم سے بالکل مختلف ہے. یعنی میں پاپولیرٹی وائز بات کر رہا ہوں. آج کی ایم کیو ایم کا پاپولر بیس جو ہے وہ نہیں ہے جو ماضی کی ایم کیو ایم کا تھا. صحیح. آج جو اس وقت یعنی اب وہی بات آ جاتی ہے کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد بائی اینڈ لارج جو ووٹ پڑا تھا وہ پی ٹی آئی کو پڑا تھا. اب اس وقت لیکن اس سب کے باوجود بھی اگر ایم کیو ایم کے پاس ایم کیو ایم کو اتنی سیٹیں دی گئی ہیں, تو ایم کیو ایم کو ابو ایتھنک لائن اڈاپٹ کرنی چاہیے. انہیں اس یہ رنگ نہیں دینا چاہیے. اس رنگ سے نہ صرف ان کو نقصان ہوتا ہے, بلکہ جس پر وہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں ان کو سیاسی فائدہ ہوتا ہے اس کا. صحیح. ایم کیو ایم جب بھی لسانی رنگ دے گی, اس کا فائدہ پیپلز پارٹی کو ہوگا, اور اردو بولنے والوں کا نقصان ہوگا. اچھا, اردو بولنے والوں کو نقصان ہوگا. مظہر صاحب, جیسے آپ نے بولا کہ ہم نے دیکھا ہے ماضی میں, ابھی ریسنٹلی جو نہروں کی تحریک چلی تھی, آپ کو ہم سنتے ہوئے آئے ہیں, دیکھتے ہوئے آئے ہیں. آپ نے ہمیشہ جو سندھ کے ایشوز ہوتے ہیں یا سندھ کے حق کی بات ہوتی ہے, آپ کھل کر بولتے ہیں. جب بھی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے کے حوالے سے بات ہوتی ہے آپ کھل کر مخالفت کرتے ہیں, اور سندھ کو توڑنے کی بات ہوتی ہے تو آپ کھل کر مخالفت کرتے ہیں. پر ہم اوورال جب اردو کمیونٹی کو دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے ایم کیو ایم پوری اردو بولنے والی کمیونٹی کی نمائندہ پارٹی نہیں ہے, اس شدت سے یا اس سنجیدگی سے, اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے اور ایون جو ہمارے سندھی نیشنلسٹ ہیں انہوں نے شہروں میں سیاست نہیں کی. اچھا,
بالکل اسی طرح جو ایم کیو ایم یا دوسری اردو بولنے والی تنظیمیں ہیں انہوں نے رولر سندھ میں جا کے سیاست نہیں کی. نہیں تو جو اردو سپیکنگ ہے، ہمارا اردو بولنے والا ہے کراچی کا، حیدرآباد کا، وہ اتنا اویئر نہیں ہوتا سندھ کے ایشوز پر، پانی کے معاملے پر. وہی میں کہہ رہا ہوں نا، تو اگر اویئر نہیں ہوتا تو یہ کس کا کام ہے اویئرنیس دینا؟ جماعتوں کا کام ہے. دیکھیں نا، جماعتوں کا کام ہے نا. تو ہم نے جو پورے، اور یہ پورے ملک کا بدقسمتی سے المیہ رہ گیا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ شہباز شریف نے اتنے سالوں میں، اور صرف میں یہ 2 سال کی بات نہیں کر رہا، مسلم لیگ نواز شریف کو اٹھا لیں، کتنے سالوں میں انہوں نے شہروں کا دورہ کیا ہے. یعنی وہ آتے ہیں تو سی ایم ہاؤس یا گورنر ہاؤس میں ہو کے چلے جاتے ہیں. ان کی پارٹی بحیثیت پارٹی جو ہے، اسی طرح میں پی ٹی آئی، پی ایم ایل این ان کو کہتا ہوں، انہوں نے کتنا رولر سندھ میں جا کے سیاست کی ہے؟ کبھی نہیں. یہ لوگ، ہم نے اپنے جو ہے نا وہ کلوز ڈور شاپس بنا لی ہیں، اپنے حلقوں سے باہر ہی نہیں آتے ہیں. ہم اپنی سیاست دوسری جگہ لے ہی نہیں جاتے، اور اس کی وجہ سے سیاست جو ہے وہ بالکل سکڑ گئی ہے، اپنے علاقوں میں بڑھ گئی ہے سیاست. صحیح. اچھا، اگر یہ اب مجھے بتائیں کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں واپسی کے لیے کون سی سیاست کر رہی ہے؟ کوئی نہیں، نظر ہی نہیں آ رہی. کبھی اس کے سوچا 2013 کے بعد وہ بالکل وائپ آؤٹ کیسے ہو گئی ہے؟ اور اگر وائپ آؤٹ ہو گئی ہے تو بھائی آپ کیوں اپنے آپ کو آپ نے سندھ میں محدود کر لیا ہے؟ کیوں نہیں پنجاب میں جا کے سیاست کرتے؟ زرداری صاحب کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں میں لاہور میں بیٹھا کروں گا. کہاں بیٹھتے ہیں لاہور میں؟ تو جب تک ہم نے یہ قبول کر لیا ہے کہ مسلم پنجاب جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا ہو گیا ہے، سندھ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو گیا ہے، خیبر پختونخوا جو وہ پی ٹی آئی کا ہو گیا ہے، بلوچستان کو ویسے ہی ہم سب نے چھوڑ دیا ہے اس کو. تو ہم جو سیاست کر رہے ہیں وہ دراصل قومی سیاست نہیں کر رہے. یہ جو جماعتیں ہیں انہوں نے اپنے آپ کو، جبکہ ایک زمانے میں پیپلز پارٹی جو ہے سب سے بڑا جلوس بے نظیر بھٹو کا تو پنجاب میں نکلا تھا، ہاں 86 میں نا. لیکن چونکہ، اور بھٹو کا بیس پنجاب تھا، بھٹو کا ہوم ٹاؤن لاڑکانہ تھا، لیکن اس کا پولیٹیکل بیس جو تھا وہ پنجاب تھا. اس کے بعد پیپلز پارٹی نے وہاں اس طریقے سے، اور بہت سی رکاوٹیں بھی رہیں، سازشیں بھی ہوئیں، مسلم لیگ نون کو جو کھڑا بھی کیا گیا. لیکن اب جو ہے وہ آپ کم بیک تو کرتے ہیں نا. تو پولیٹکس چھوڑ دیے پیپلز پارٹی نے پنجاب میں، جو مجھے نظر آیا. میں ابھی لاہور وغیرہ ہو کر آیا تھا، اور وہاں کے دوستوں سے بھی بات ہوئی تھی جو پرانے. اچھا، اس میں آپ کو سیاسی مصلحت پسندی نظر نہیں آ رہی؟ بہت زیادہ سیاسی مصلحت پسندی ہے. اسی لیے آپ کمزور ہوتے جا رہے ہیں. یعنی کہ ہمارے پاس یہ پاکٹ ہمارا ہے، یہ پاکٹ تمہارا ہے، اس میں ایڈجسٹ. وہی ہم پھر مل کر، اس نے کہا چلو بھائی 60 سیٹیں اس کی ہیں، 50 سیٹیں میری ہیں، تو مل کے حکومت بن جائے گی. یہ سوچے بغیر کہ بھائی میرا اصل کام تو یہ ہے کہ میں اس ملک کی سب سے بڑی جماعت بنوں. میرے جو لوگ ہوں وہ ہر جگہ سے منتخب ہو کر آئیں. جیسے اب کسی نہ کسی حوالے سے آپ اس کو پی ٹی آئی کا کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی پنجاب میں بھی ہے، اس میں کے پی میں بھی ہے، کچھ سندھ میں بھی ہیں. تو لیکن باقی جماعتوں کا جو ہے یہ بہت بڑا المیہ ہے. تو ویسے تو ساری جماعتوں کو یہ سوچنا چاہیے، یعنی پی ٹی آئی والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ انہوں نے اتنے سالوں میں رولر سندھ میں اپنی بیس کیوں نہیں بنائی. شاہ محمود قریشی کا حلقہ ہے رولر سندھ میں، ان میں. اور یہ علیم عادل شیخ جو ہیں، یہ کیوں نہیں جا کے جو رولر سندھ میں اپنی پالیٹکس کرتے. تو ہم نے چھوڑ دیا ہے. ہم ایک دوسرے سوری فور سے دیٹ کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل ہم سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ سیاسی سرگرمیاں کرتی ہیں، پر بدقسمتی سے ہمارے پاس جو نتائج ہوتے ہیں وہ انجینئرڈ ہوتے ہیں. ساری پارٹیاں ان کو پتہ ہوتا ہے، مائنڈس ایک بنا ہوا ہے کہ ابھی جیسے کراچی کے مینڈیٹ کے حوالے سے بھی ہوتا ہے کہ یہ مینیجڈ ہے. بالکل صحیح ہے، لیکن اس کا جواب بھی تو سیاسی جماعتوں نے ہی نکالنا ہے نا. ہوتا یہ ہے کہ اگر مجھے اقتدار مل رہا ہے تو میں اس چیز کو، اس فارمولے کو قبول کر لیتا ہوں. ہاں یہ بات ہے، وہی مصلحت پسندی کی بات ہے. مصلحت پسندی نا. اگر مجھے نہیں مل رہا ہوتا تو میں اپوزیشن میں کھڑا ہو جاتا ہوں. بالکل. اچھا مظہر صاحب، یہ جو گورنر کے تبدیلی کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں، آپ مجھے نہیں لگتا اگر کوئی چیزیں ہوں گی تو وہ مارچ کے بعد ہوں گی.
अच्छा, बहुत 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 शुक्रिया मज़हर अब्बास साहब। नाज़रीन, मज़हर अब्बास साहब जी ॻाल्हियूं ॿुधियूं, बिल्कुलु उन्हनि जी जेका ॻाल्हि हुई उहा वैलिड हुई त जेकॾहिं कराची में हैदराबाद में रहंदड़ उर्दू ॻाल्हाईंदड़ सिंध जे मामलनि खां, सिंध जे मसइलनि खां आशना न आहे, वेल नोन न आहे, त उन में जेको आहे उन्हनि पीपल्स पार्टी जो, कॉन्फ्रेंस पार्टियुनि जा उन्हनि जो ग़लती आहे त उहे अवेयरनेस पैदा नथियूं कनि। उतां जो जेको उर्दू स्पीकर आहे सिंध जेको कराची जो, हैदराबाद जो, उन्हनि खे वञी करे उहे एड्रेस नथा कनि मामला, हिन जे करे उहो लातालुक बणियल आहे, उनखे ख़बर ई न आहे त सिंध जा मसइला कहिड़ा आहिनि। उर्दू ॻाल्हाईंदड़ असांजो जेको दोस्त आहे उनखे इहा ख़बर न आहे त पाणी केतिरो संजीदा मसइलो आहे। उर्दू ॻाल्हाईंदड़ जेके असांजा दोस्त आहिनि उन्हनि खे जेको आहे त हिकिड़ी लिसानी जेका सोच आहे, तहसुब वारी सोच आहे, उन त ड्रोॼारियो वियो, धमकायो वियो त सिंध में धाड़ेल हूंदा आहिनि। उनजे करे उन्हनि कॾहिं बि इन शइ खे जेको आहे त दिलचस्पी न वरिती आहे। उन्हनि त न वरिती आहे, पर जेके असांजूं पार्टियूं आहिनि, जीअं पीपल्स पार्टी आहे, ॿियूं कॉम्प्रस्ट पार्टियूं आहिनि, उन्हनि बि कॾहिं कोशिशि न कई आहे उन्हनि खे मसइलो सिंध जो सम्झाइण जी या सिंध जा मामला। ऐं मज़हर अब्बास ॻाल्हि कई त सियासी पार्टियूं आहिनि, उन्हनि मसलत पसंदीअ मां कमु वठी करे पंहिंजी पंहिंजी हिकिड़ी धार स्पेस क्रिएट करे छॾियो आहे। क़ौमी सियासत नथी थिए। क़ौमी सियासत जॾहिं थींदी तॾहिं मुल्क जा मामला, अवाम जा मसइला हल थींदा ऐं मुल्क तरक़ी कंदो ऐं मुल्क जी जेका ओवरऑल जेके मामला आहिनि, जेके बहरान आहिनि, उन्हनि जो ख़ात्मो थींदो। त जेके सियासी पार्टियूं आहिनि उन्हनि खे क़ौमी सियासत करणु घुरिजे ऐं जेके असां वटि जेके नारेबाज़ी आहिनि ऐं सिर्फ़ु जेके ॾेखाव आहे उहो जेको आहे ख़तमु करिणो पवंदो। अवाम हाणे थकिजी चुको आहे, सियासी पार्टियुनि खे हाणे होश मां कमु वठिणो पवंदो। अॼु जे प्रोग्राम लाइ एतिरो ई। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहे।